الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير الناصر والمعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. पूरे लॉकडाउन के बाद पहली बार दीनियत के सिलसिले से आप लोगों की ज़ियारत हो रही है माशाल्लाह से. हर हाल हालात और सिचुएशन ऐसी पेश आई कि हम लोग आपसे राबता नहीं कर सके. बहरहाल चूँकि अब एक सिलसिलावार स्टेप बाय स्टेप हमें आगे बढ़ना है अहकाम को लेके, तो पहले भी ये बातें बयान की जा चुकी हैं लेकिन कानून के हिसाब से, इसलिए कि अब ये वीडियो अपलोड भी होंगी, दूसरे भी देखेंगे, तो अचानक बीच से कोई बहस शुरू नहीं कर सकते. तो स्टार्टिंग ही से भले आप लोगों को मालूम हो, वो एक तकरार आपके लिए हो जाएगी और अगर भूल चुके हैं तो वो आपको याद आ जाएगा. जब भी हम अहकाम के हवाले से गुफ्तगू करते हैं जो कि फ़ुरूए दीन से मरबूत है ना, हमारे पास उसूल दीन है, फ़ुरूए दीन है और अक़ाइद है. अक़ाइद वही उसूल दीन है, अहकाम फ़ुरूए दीन, और इन दोनों के बाद एक मरहला आता है अखलाक का. तो उसूल दीन एक ऐसी चीज़ है कि जिसमें तक़लीद जायज़ नहीं है ना. आप आयतुल्लाह खाम नहीं बोले अल्लाह को एक मानो, इस वजह से आप नहीं मान सकते. आयतुल्लाह सिस्तानी बोले 1,24,000 अम्बिया को मानो, तो हम ये इस वजह से नहीं कि आयतुल्लाह सिस्तानी साहब ने कहा है इसलिए हम 1,24,000 अम्बिया को मान रहे हैं. उसूल दीन में अक़ाइद में तक़लीद है ही नहीं. तक़लीद है तो सिर्फ और सिर्फ फ़ुरूए दीन में है, अहकाम में है. हाँ, मैं वज़ू कर रहा हूँ जैसे आयतुल्लाह सिस्तानी बता रहे हैं, मैं वज़ू कर रहा हूँ वैसे ही जैसे आयतुल्लाह खामेनाई बयान कर रहे हैं, है ना. तो फ़ुरूए दीन में तक़लीद. अच्छा, फ़ुरूए दीन में भी जो तक़लीद है ये सिर्फ इमाम ज़माना की ग़ैबत में है ना. जब इंशाअल्लाह आप लोगों की दुआओं से इमाम ज़हूर कर जाएंगे तो फिर तक़लीद का सिलसिला ही क्लोज, वो चैप्टर ही क्लोज हो जाएगा. जब इमाम आ जाएंगे तो इमाम की तक़लीद नहीं बल्कि इमाम की इताअत, है ना. तक़लीद में आपको चॉइस है, आप चाहे आयतुल्लाह खामनई की तक़लीद करें, चाहे आयतुल्लाह मकारी शिराज़ी की तक़लीद करें, आयतुल्लाह बिलफैगानी की तक़लीद करें या आयतुल्लाह सिस्तानी की तक़लीद करें, आपके लिए चॉइस है. लेकिन जब इमाम आ जाएंगे तो फिर वहाँ कोई चॉइस नहीं है और टोटल हमें सरेंडर होना पड़ेगा इमाम के सामने. तो इमाम की तक़लीद नहीं बल्कि इमाम की इताअत की जाती है. तो सबसे पहली बात आज हमारे लिए ये वाज़ेह हो गई कि तक़लीद फ़ुरूए दीन ही में है, उसूल दीन में नहीं की जा सकती. दूसरा, तक़लीद सिर्फ ग़ैबत इमाम ज़माना में है. इंशाअल्लाह जब इमाम ज़हूर कर जाएंगे तो तक़लीद का चैप्टर भी ख़त्म हो जाएगा. आप लोगों को अगर याद हो तो आप हमारे लिए इंशाअल्लाह बयान करेंगे कि तक़लीद है क्या, तक़लीद किसे कहते हैं. यानी किसी मुज्तहिद के फतवे पर अमल करना, चाहे किसी मरजाए तक़लीद जिसकी हम तक़लीद करते हैं उसे फॉलो करना या उसके फतवे पर अमल करना, इसी का नाम तक़लीद है. सही तक़लीद उर्दू में लिखूं या इंग्लिश में लिखूं? इंग्लिश में. तक़लीद शार्ट में इसकी तारीफ, मेरी राइटिंग कर्सिव नहीं है ना,
تقلید کیوں ضروری ہے؟ اگر آپ میں سے کوئی بول سکتا ہے تقلید ہمارے لیے کیوں ضروری ہے؟ بھائی ہم تقلید نہیں کریں تو کیا ہو جائے گا؟ تقلید کیوں ضروری ہے؟ تقلید اس لیے کہ آپ دیکھیں ایک معمولی سا ڈاکٹر ہوتا ہے اور ایک اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہوتا ہے. کبھی آپ معمولی سا سر میں درد ہوتا ہے تو آپ ایک کامن ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے ہیں، صحیح، اور ایک ٹیبلٹ وغیرہ اس سے لیتے ہیں یا انجیکشن لیتے ہیں، بات ختم ہو جاتی ہے. کبھی نہیں، آپ کی آنکھوں میں پرابلم ہے خدا نخواستہ، تو آپ کامن ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے، بلکہ آپ جاتے ہیں کس کے پاس؟ جو آئی اسپیشلسٹ ہے اس کے پاس جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ایک حساس مسئلہ ہے، نازک مسئلہ ہے. اگر ہم کامن ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں گے، وہ کچھ نہ جانتے ہوئے کوئی ایسا ڈراپ دے دیا، بجائے اس کے کہ ہماری روشنی بڑھ جائے اور کمزور ہو جائے گی، ہماری آنکھ بھی جا سکتی ہے. تو کیا مطلب؟ ہم اپنی آنکھوں کو بتانے کے لیے جو ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، تو چونکہ وہ ایکسپرٹ ہے، اسپیشلسٹ ہے، اس لیے ہم آنکھ کے معاملے میں اسے فالو کر رہے ہیں. وہ بولے گا کہ یہ دوا آپ کو لینا ہے، اتنے ڈراپ آپ کو ڈالنا ہے، 1 مہینے کے لیے آپ کولنگ گلاس استعمال کریں گے، پھر اس کے بعد آپ کو اینک چینج کرنا پڑے گا. جیسے وہ بیان کرے گا ہم اسے مان رہے ہیں. اسی کا نام تقلید ہے. یعنی کیا؟ ایک اچھے اور ایکسپرٹ آدمی کو فالو کرنا. تو ہمارے لیے کیوں تقلید ضروری ہے؟ احکام پر عمل ہمارے اوپر واجب ہو جاتا ہے 15 سال کے بعد، صحیح، ہمارے اوپر 15 سال کے بعد. اچھا، یہ 15 سال بھی جو ہے عربک ڈیٹ کے حساب سے 15 سال ہے. ہم لوگ جو یہ عیسوی یا انگلش ڈیٹ استعمال کرتے ہیں، اس کے حساب سے 14 سال 7 مہینے جس کے مکمل ہو جاتے ہیں، کمپلیٹ ہو جاتے ہیں، اس کے اوپر سارے احکام دین واجب ہو جاتے ہیں. تو ہم دین کو بہتر اپنانے کے لیے، ہے نا، اب ایک وضو چلتے پھرتے آدمی سے آپ پوچھیں گے، وہ جیسے بھی بتا دے گا، ہے نا. مثال کے طور پر ایک بار ایک چھوٹے بچے سے ہم نے کہا آپ وضو کرو بیٹا، تو بچے نے وضو کیا، ویسے کیا جیسے اس نے بزرگوں کو، اپنے بڑوں کو دیکھا تھا. تو جب اس نے وضو کیا تو غور کیا ہم نے، وہ ویسے وضو کر رہا ہے جیسے لیڈیز وضو کرتے ہیں. ہاں، ایک لیڈیز جو وضو کرتے ہیں بالکل. اب مرد کے لیے کیا ہے؟ اوپر پہلے مستحب کیا ہے؟ کونی کے اوپر ہے. لیڈیز کے لیے الٹا ہے، صحیح، پہلے یہاں پر پانی ڈالیں گے. تو وہ بوائے ہوتے ہوئے تو اس نے لیڈیز کا وضو کیا. پوچھا گیا کیوں؟ تو اس نے کہا میں نے ہمیشہ ہمارے امی کو ایسے ہی وضو کرتے ہوئے دیکھا ہے نا، کبھی ہمارے ڈیڈ کو وضو کرتے ہوئے نہیں دیکھا. صحیح. تو اس میں کیا ہوگا مسئلہ؟ اگر کوئی تقلید وغیرہ اس کی نہ ہو، چلتے پھرتے آدمی کو فالو کریں گے، تو چونکہ بہتر ہے نا، ایک گلی میں جانے والے آدمی سے بہتر ہماری امی ہے، صحیح، ہم اپنی امی کو فالو کریں گے، صحیح، یہ ہو جائے گا. لیکن تقلید کیا ہے؟ نہیں، جو آپ ہیں، جیسے ہیں، جیسی ضرورت ہے، اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے تقلید ہے. آپ کی امی اپنی جگہ بہت محبت ماں سے کرنا چاہیے، ان کو کسی بھی طریقے سے اذیت نہیں دینی چاہیے، لیکن مرد کا وضو ہی ہمیں کرنا چاہیے. ہاں، تو تقلید ہمیں یہی بتاتی ہے. تو تقلید ہمارے لیے سب سے پہلے کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ ہم اپنے دین کو بہتر کر سکیں، اچھے انداز میں اسے فالو کر سکیں. صحیح. ایک بہترین جو دینی معلومات اسے ہے، حدیث کے ذریعے سے اس نے فتوے کو نکالا ہے، قرآن کے ذریعے سے فتوے کی اس نے تلاش کی ہے، وہ اس معاملے میں ایکسپرٹ ہے، وہ ہمارے لیے غلط بیان نہیں کر سکتا، ہے نا. ہمارے دین کو بھٹکانے کے لیے نہیں، بلکہ وہ دین کو
مکمل کرنے کے لیے ہے، اس لیے ہم اس کی تقلید کرتے ہیں۔ تقلید کا فائدہ کیا ہے؟ ہر آدمی بغیر فائدے کے کوئی کام نہیں کرتا، صحیح؟ تو تقلید کا فائدہ کیا ہے؟ تقلید کا فائدہ یہ ہے کہ ہم اگر خود کتابوں کو پڑھ کر وضو اپنی طرف سے کریں گے، اگر وضو غلط رہے گا تو پھر سزا ہمیں کو ملے گی، صحیح؟ لیکن اگر آپ نے تقلید کیا، جیسے آیت اللہ خامنہئی نے بیان کیا ویسے آپ نے وضو کیا، تو پھر آپ کا دامن نہیں پکڑا جائے گا، آپ کا گلا گریبان نہیں پکڑا جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے تو صرف فالو کیا ہے، صحیح؟ تو ہم اگر صحیح رہے تو ثواب انہیں کو ملے گا، اگر خدا نخواستہ غلط وہ تھا تو پھر اس کا گناہ بھی ہماری گردن پر نہیں رہے گا۔ تقلید کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ہم اپنی ساری ذمہ داری اپنے مجتہد کی گردن کے اوپر ڈال دے رہے ہیں۔ ہمارا سارا بوجھ، ہمارے وضو کا، ہمارے نماز کا، ہمارے غسل کا، ہر ایک چیز کا بوجھ ہم کس کے اوپر ڈال رہے ہیں؟ ہمارے مجتہد کے اوپر۔ تو تقلید کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ وہ قربانی دے رہا ہے ہمارے لیے، اور وہ ہمارے سارے بوجھ کو اپنے گردن پر لے رہا ہے نا۔ تو تقلید کا یہ فائدہ ہوا۔ آج تقلید کی تعریف ہمیں معلوم ہو گئی۔ کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ ایک ایکسپرٹ کی طرف رجوع کرنا انسان کی فطرت ہے۔ جو سب سے اچھا اسپیشلسٹ ہو، ایکسپرٹ ہو، اس کی طرف انسان اس بیماری کے علاج کے لیے جاتا ہے۔ تو ہمارے وضو کے علاج کے لیے ہم مجتہد جیسے ایکسپرٹ کی طرف جاتے ہیں تاکہ ہمارا وضو صحیح سے صحیح تر ہو سکے، ہے نا۔ اور تقلید کا فائدہ کیا ہے؟ تقلید کا فائدہ یہ ہے کہ مجتہد ہمارے احکام کی ذمہ داری کو اپنے اوپر لے رہا ہے۔ اس سے بڑا کیا ہے بھائی، ہے نا۔ اگر ایسا نہیں کیا، ہم سوچیں کیوں ہم ان کو تقلید کریں گے؟ میں خود حدیث پڑھوں گا، حدیث کے ذریعے سے میں خود وضو کروں گا، ہے نا۔ اگر ہم نے غلط کتاب اور غلط حدیث، بہت سارے غلط احادیث بھی ہوتی ہیں، اسے ہم نے فالو کر لیا تو پھر گریبان قیامت کے دن ہمارا ہی پکڑا جائے گا۔ تو اس سے بچنے کے لیے، صحیح۔ اب یہ بات میں پہلے بتا چکا ہوں، اب اس لیے کہ دوسروں تک بھی یہ بات جانی ہے، پبلک تک بھی یہ بات پہنچنی ہے، اور تقلید کے حوالے سے انشاءاللہ ہماری یہ آخری بات ہوگی۔ اچھا، تقلید جو ہے نکلا ہے لفظ قلادہ سے، عربی میں قلادہ۔ اس کے دو میننگ ہیں، ایک بیلٹ، ہاں، اور ایک کیا بولتے ہیں سونے کا ہار کو؟ نیکلس۔ نیکلس کی اسپیلنگ کیا ہے؟ بولو فرض یہی نا، صحیح ہے، نیکلس، صحیح۔ اچھا، بیلٹ اور نیکلس، او تقلید کا کیا کنیکشن ہے بھائی بیلٹ سے اور نیکلس سے؟ پرانے زمانے میں جب لوگ حج پہ جاتے تھے تو اپنے ساتھ جانور لے کر جاتے تھے قربانی کے لیے۔ آج کی طرح نہیں پیسہ صرف ہم رکھ کے چلے جائیں گے، ادھر ایکسپورٹ امپورٹ کے ذریعے سے لاکھوں کی تعداد میں بکرے مل جائیں گے، صرف ہم پیسہ دیں گے بکرا خرید لیں گے۔ پرانے زمانے میں یہ سسٹم نہیں تھا۔ بڑے بڑے جہازوں میں جاتے تھے تو راستے میں گوشت وغیرہ کھانے کے لیے بھی جانور ان کا اپنا ہوتا تھا، اور قربانی کے لیے بھی اپنا ہی جانور ان کے پاس ہوتا تھا۔ تو اب کیا ہے، اب بکروں کے تو نام نہیں ہوتے نا کہ اس کو پکارنے، اے یوراج ادھر آ جائے، اے وراٹ ادھر آ جائے، یہ تو نہیں ہوگا صحیح بکروں کے لیے۔ اب بکرے گم ہو جائیں گے تو ہم اعلان پہ اعلان کرتے جائیں گے، یہ میرا وراٹ نامی بکرا کہاں بھی ہو یہاں پر آ جائے۔ اس کو کیا معلوم ہوگا کہ وہ کہاں ہے؟ تو بکرا گم نہ ہونے کے لیے کیا کرتے تھے؟ گلے میں ایک پٹی یا ایک بیلٹ باندھ دیا کرتے تھے، ہے نا۔ اب
हमारे काफिले के सारे बकरियां लाल पट्टी के, जितने भी लाल पट्टी के बकरे हैं वो मौलाना मोहम्मद रजा का काफिला है। सही। अच्छा, जितने भी ग्रीन हैं वो सारे गालिब हजरत के काफिले के हैं, फॉर एग्जाम्पल। सही। इस तरीके से तो मतलब क्या हुआ इसका कि हमारा बकरा गुम ना हो जाए, भटक ना जाए, इसलिए उसके गर्दन पर एक पट्टी बांधी जाती थी, एक बेल्ट, में समझाने के लिए बेल्ट कह रहा हूं, तो बांधी जाती थी। तो तकलीद का ताल्लुक क्या है? हमारी गर्दन पर एक ऐसी बेल्ट है कि हम दीन से ना भटकें। सही। हम दीन से गुमराह हो जाएंगे अगर हम तकलीद नहीं करेंगे। क्यों तकलीद नहीं करेंगे? तो आज जैसे दमीर ने बताया वैसे वजू करेंगे, कल जैसे मुस्तफ़ा ने बताया वैसे वजू करेंगे, परसों किसी औरत ने बता दिया तो हम उसकी तरह करेंगे, भटक जाएंगे इधर उधर, है ना। जिससे दोस्ती होती जाएगी, जिससे पहचान होती जाएगी, हम उसे फॉलो करेंगे। लिहाजा दीन का एक तरीका नहीं रहेगा, एक सिस्टम नहीं रहेगा, हम भटक जाएंगे। तो बेहतरीन तरीका क्या है? यही तकलीद है। हमारे अपनी गर्दन पर एक पट्टी बांध लेंगे कि हम खामनाई की तकलीद कर रहे हैं, खामनाई के कारवान में हम दाखिल हो चुके हैं, आयतुल्लाह सिस्तानी के काफिले में हम दाखिल हो चुके हैं। सही। एक ये है। अच्छा, नेकलेस औरत क्यों इस्तेमाल करती है? नेकलेस, एक औरत नेकलेस इसलिए इस्तेमाल करती है कि उसकी खूबसूरती को बढ़ा सके, है ना। खूबसूरती के लिए नेकलेस होता है, नामहरमों को बताने के लिए नहीं, फैशन के लिए नहीं, बल्कि अपने घर में महरमों के दरमियान एक खूबसूरती को सोना इसीलिए औरत के लिए जायज है, मर्द के लिए हराम है। बहरहाल सोना, हत्ता एक रिंग भी मामूली सी 2 ग्राम की एक रिंग मौलाना क्या सास बिना दली कौन बिना, तो भी वो सही नहीं है। टोटली सोना मर्द के लिए हराम है, लेकिन औरत के लिए उसकी बहरहाल खूबसूरती को बढ़ाने के लिए जायज है। तो नेकलेस किस लिए? खूबसूरती और उसके हुस्न को बढ़ाने के लिए एक औरत इस्तेमाल करती है। तो तकलीद भी हम इसलिए करते हैं ताकि हमारे दीन को हम खूबसूरत बना सकें, है ना। हमारा दीन खूबसूरत हो जाए, इधर उधर भटक के, इधर उधर गुमराह हो के, है ना, हमारा दीन बदसूरत ना हो जाए। देखने वाला क्या कहेगा? आज एक तरीके से वजू कर रहा है, कल एक तरीके से वजू कर रहा है, परसों एक तरीके से वजू कर रहा है। देखने वाला क्या बोलेगा? क्या इनके पास कोई सिस्टम है कि नहीं, कोई निजाम इनका है कि नहीं अपना। सही। लेकिन हम एक तरीके से एक मुस्तहिद के ऊपर अमल करते हुए उसके फतवे पर वजू करते रहेंगे तो इससे हमारा दीन खूबसूरत होगा। तो तकलीद क्या है? हमें ना भटकने के लिए, गुमराह ना होने के लिए है, और हमारे दीन को खूबसूरत बनाने के लिए है। सही। ये तकलीद। बहरहाल अगर कोई सवाल है तकलीद के हवाले से तो बात को आगे बढ़ाया जाए, वरना आज के लिए खत्म करके फिर इंशाअल्लाह अगले किस मुज्तहिद की तकलीद करेंगे, फतवे को किस तरीके से हासिल किया जाता है, इन सब्जेक्ट के ऊपर और ऐसे सवालों के ऊपर डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह।